हम में से कितने लोग रात को सोने से पहले इस बात का जायज़ा लेते हैं कि आज हमने सारे दिन में कितने गुनाह किए हैं, किस बात पे झूठ बोला है, किस बात पे धोखा दिया है, किस बात पे गीबत की है। फरिश्ते हमारे सारे नामा अमाल लिख रहे होते हैं, हर चीज़ हमारे नामा अमाल में मौजूद होती है। देखें, अल्लाह पाक के कलाम में बहुत ज़्यादा पावर होती है, बहुत ताकत होती है कि हम अपनी नामुमकिन से नामुमकिन दुआ भी एक वजीफ़े के ज़रिए अल्लाह ताला से मनवा सकते हैं। बहुत सारी मेरी प्यारी बहनों के कमेंट्स आ रहे थे मुझे कि आप ही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ कर थक गए हैं, बहुत सारे वजीफ़े भी कर लिए हैं, हम लोग थक चुके हैं लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही। तो इस हवाले से आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगी और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस भी आप सबके साथ शेयर करूँगी कि किस तरह अल्लाह ताला ने मेरी ज़िंदगी में मौज़े किए हैं, किस तरह नामुमकिन से मुमकिन मेरे काम हुए हैं। तो चलें आए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले जो लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला के करम से मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। हम सारा दिन इतने गुनाह करते हैं, जाने अनजाने में किसी न किसी बात पर हमसे गुनाह हो ही जाता है। देखिए, कुछ लोग वजीफ़ा पढ़ रहे होते हैं लेकिन साथ में बुरे काम नहीं छोड़ते, जैसे कोई मूवी देख ली, गाना सुन लिया, हराम ताल्लुक़ में है या फिर झूठ बोल लिया, गीबत कर ली, तो इस तरह भी वजीफ़े का असर नहीं होता, दुआ कबूल नहीं होती। देखिए, हम अल्लाह ताला से जब मांग रहे होते हैं अपनी ख्वाहिश, जो हमारी दिली पसंदीदा चीज़ है, तो हमें भी वही काम करना है ना जैसे अल्लाह ताला को पसंद है। जैसे किसी बच्चे का रिजल्ट आता है तो वो कामयाब होता है, तो जैसे वो टीचर्स बताती हैं, पढ़ाती हैं, तो स्टूडेंट वही काम करता है तो ही उसे सक्सेस मिलती है। इसी तरह अगर माँ अपने बच्चे से खुश होती है, बच्चा माँ की बात मानता है, तो माँ गले लगा लेती है और उसको गिफ्ट्स वगैरह देती है। तो हम इंसान अल्लाह ताला के बनाए हुए रस्तों पर चलेंगे तभी हमें कामयाबी मिलेगी, तभी हमारी ख्वाहिशें पूरी होंगी ना। अल्लाह ताला खुद कहता है, ए बंदे, एक तेरी चाहत है, एक मेरी चाहत है, बस होगा वही जो मेरी चाहत है। अगर तू सुपुर्द कर दे अपने आप को उसके जो मेरी चाहत है, तो मैं तुझे दूंगा वही वो जो तेरी चाहत है। इससे ये साबित होता है कि अगर हम अपनी ज़िंदगी अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक गुजारेंगे तभी हमारी दुआएं कबूल होंगी, तभी हमारे वजीफ़े रंग लाएंगे। हम तो गुनाह भी कर रहे हैं, साथ साथ हम उम्मीद लगाए हुए हैं कि हमारा वजीफ़ा भी कबूल हो जाए, दुआ भी कबूल हो जाए, हमें सारा कुछ मिल भी जाए। हमें बेशक हम इंसान हैं, गुनहगार हैं, हमें पता है कि हम गुनाह नहीं छोड़ रहे या नहीं छोड़ पा रहे, लेकिन हम कोशिश तो कर सकते हैं ना, दिल से कोशिश कर सकते हैं और दिल से दुआ कर सकते हैं कि या अल्लाह इस गुनाह को छोड़ने में या अल्लाह पाक मेरी मदद कर दे, या अल्लाह मैं बहुत गुनहगार हूँ। अल्लाह ताला से हदायत भी उन लोगों को मिलती है जो उससे हदायत मांगते हैं, जो हदायत नहीं मांगते उनको कभी भी हदायत नहीं मिलती। हमारी दुआएं आज कबूल क्यों नहीं हो रही? हमारा पढ़ने का तरीका ही सही नहीं है। जब हम खलूस दिल के साथ ही नहीं पढ़ रहे, हम बुराइयां ही नहीं छोड़ रहे, हम गुनाह के काम ही नहीं छोड़ रहे, तो किस तरह से अस्तगफिरुल्लाह कबूल होगा? हम जल्दबाजी में तेज़ तेज़ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ रहे, ऐसे नहीं पढ़े। सुकून से हमें अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना चाहिए, अस्तगफिरुल्लाह। तो अल्लाह ताला भी इंसान को रंग भाग लगा देता है, वो जो उसके करीब आते हैं लेकिन दिल से। अल्लाह ताला कहते हैं तुम कोशिश तो करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तो गुनाह छोड़ने की हम कोशिश तो कम से कम करें। ये नहीं कि हमारा ध्यान कहीं और हो, हम ड्रामा वगैरह करें, किसी के साथ गपशप करें तो ही हम अस्तगफिरुल्लाह पढ़ें और जी हमारी दुआ क्यों नहीं कबूल हो रही। ध्यान कहीं और है, दिल कहीं और है, ज़ुबान कहीं और है, तो अस्तगफिरुल्लाह कैसे मुआवजा करेगा? मैं आपको अपनी रूटीन बताती हूँ। देखिए, पर्सनल बातें कोई भी अपनी शेयर नहीं करता, सब इधर उधर की स्टोरीज बताते हैं, लेकिन मैंने बहुत बार अपनी पर्सनल स्टोरी आप सबके साथ शेयर की है। अब फिर से जो लोग न्यू हैं उनके लिए मैं स्टोरी शेयर कर देती हूँ कि पहले मैं भी इसी तरह थी कि जब कभी मैंने पढ़ लिया अस्तगफिरुल्लाह तो पढ़ लिया, लेकिन तब मेरा दिल इस तरह का था कि कोई मुझे छोटी सी बात कह देता था तो उस बात को दिल पे लगा कर मैं घंटों रोती थी और मेरे दिल में ऐसी बातें चुभती थी तीर की तरह कि अंदर ही अंदर आंसू पी जाने। ऐसा वक्त भी मैंने देखा। रात को मैं सोकर उठती थी, आधी रात को तो मैं रोने लग जाती थी कि मेरे साथ ज़िंदगी में ये हुआ ही क्या है, क्या हो गया मुझसे ऐसा कि लोग मुझे बुरा समझते हैं। मेरे अंदर वो ऐप भी निकाले गए जो मेरी ज़ात में कभी मौजूद ही नहीं थे। लोगों की बातों को दिलों पे लगाकर काफ़ी टाइम तक मैं रोती रहती थी, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह ने ऐसा मेरा दिल बदल दिया कि अब कोई बड़ी से बड़ी बात भी कह दे
تو مجھے رتی برابر فرق نہیں پڑتا۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ایسا دل بدل دیا ہے۔ یہ استغفر اللہ کا سب سے بڑا معجزہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ذہنی سکون دیتا ہے، آپ کو دل کا سکون ملتا ہے، اور جب سکون مل جائے تو اس سے بڑی نعمت اس دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ چھوٹے سے گھر میں رہ لو، لیکن جہاں آپ کے دل کو سکون ہے، ذہن کو سکون ہے نا، وہ گھر آپ کے لیے کسی محل سے کم نہیں ہوگا۔ اب میں استغفر اللہ اس طرح سے پڑھتی ہوں کہ مجھے ظہر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد یا جب رات کو سوتے وقت ایک تسبیح تو میں نے لازمی پڑھنی ہے دن میں 100 مرتبہ استغفر اللہ کی۔ اس کے علاوہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے صبح شام جب میرا دل میں بہت زیادہ وہ ہو جاتا ہے یا مجھے کسی چیز کی طلب ہوتی ہے کہ مجھے یا اللہ پاک مجھے یہ چیز چاہیے، تو میں استغفر اللہ پڑھتی رہتی ہوں، پڑھنا سٹارٹ کر دیتی ہوں۔ اگر آپ کو بھی زندگی میں کوئی چیز چاہیے تو آپ نیت کر کے اول آخر درود ابراہیمی پڑھ کر نیت کر کے آپ استغفر اللہ پڑھنا شروع کر دیں، انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آپ کا وہ کام ضرور مکمل ہوگا۔ لوگوں کی باتیں دل پہ لگانا چھوڑ دیں۔ دنیا آپ کی تب بنتی ہے جب آپ دنیا کے نہیں بنتے۔ تو میں وہ بندی ہوں کہ جب دوران ڈرائیونگ نا میں بعد میں پہلے بیٹھتی تھی تو میں کہتی تھی پہلے سانگ چلا دو یا میوزک چلا دو، تو میں بہت گنہگار سمجھتی ہوں اپنے آپ کو، بس اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے۔ لیکن آج ایسا دل بدل گیا، آپ نے میرے ولاگز میں بھی دیکھا ہوگا کہ میں دوران ڈرائیونگ میں کیا کرتی ہوں، استغفر اللہ کاؤنٹنگ والی استغفر اللہ وہ تسبیح لی ہوئی ہے تو اس پر استغفر اللہ پڑھتی رہتی ہوں، اور یقین مانے میں آج فیل کرتی ہوں کہ وہ والا سفر ٹینشن والا اور یہ والا سفر کتنا سکون والا سفر، ایک خاص قسم کی مطلب کہ تبدیلی پیدا ہو گئی ہے کہ اب دل کرتا ہے کہ اور زیادہ استغفر اللہ پڑھوں، اور زیادہ استغفر اللہ پڑھوں۔ جب آپ کے کام پورے ہونا شروع ہو جاتے ہیں نا استغفر اللہ سے تو آپ کا مزہ آنے لگ جاتا ہے، آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اور زیادہ استغفر اللہ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ کتنا راضی ہو رہا ہے نا اپنے بندوں سے، اور وہ آپ کے لیے بند راستے بھی کھولتا جا رہا ہے، آپ کے مشکلات سے نکالتا جا رہا ہے، آپ کو ذہنی سکون اتنا مل گیا، آپ کو زندگی میں ہر نعمت مل گئی، ہر چیز مل جاتی ہے۔ تو اس سے بڑھ کر ہمیں اور چاہیے ہی کیا؟ ہم سب بس یہ ہے کہ توکل نہیں رکھتے، ہم بہت بے صبرے ہو جاتے ہیں، جلد بازی سے کام لیتے ہیں کہ ہمیں یہ چیز فوراً چاہیے، یہ چیز فوراً چاہیے، اولاد نہیں ہو رہی، یا اللہ اسی مہینے خوشخبری دے دے۔ اللہ تعالیٰ دے گا، اللہ پاک سنے گا، کیونکہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں لکھا ہے میں جس سے چاہتا ہوں بیٹا دیتا ہوں، جس سے چاہتا ہوں بیٹی دیتا ہوں، جس سے چاہتا ہوں دونوں دیتا ہوں، جس سے چاہتا ہوں کچھ بھی نہیں دیتا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کن کی دیر ہوتی ہے، اس کن کو منوانے کے لیے ہم نے استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے گناہوں کی معافی طلب کریں، اللہ تعالیٰ سنتا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، ہماری نیتوں سے واقف ہے۔ قرآن پاک میں لکھا ہے انما الاعمال بالنیات، بے شک اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ اگر آپ 100 نفل پڑھ لیں بغیر دل کے رٹا لگا کے پڑھ لیں، ان نفلوں کی بجائے 2 نفل آپ دل سے پڑھ لیں، وہ خلوص نیت کے ساتھ پڑھ لیں، تو وہ 2 نفل اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں 100 نفل سے زیادہ فضیلت رکھیں گے۔ کسی کی چھوٹی سی مدد کر دی اور بغیر دکھاوے کے مدد کی، دل سے مدد کی، تو اس کا اجر و ثواب بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اسی طرح سے درود پاک کی اتنی زیادہ فضیلت ہے، اس والے سے بھی ہم انشاءاللہ کسی ویڈیو میں بات کریں گے۔ درود پاک کی اگر میں فضیلت پہ بات کرنے لگوں تو یہ ویڈیو کم پڑ جائے، اتنی زیادہ اس قدر فضیلت ہے۔ درود پاک کو کبھی نہ چھوڑیں، استغفر اللہ کو کبھی نہ چھوڑیں۔ جب آپ سٹارٹ کریں گے تو آپ کی زندگی بدلتی آپ کو نظر آئے گی اور آپ خود حیران ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایسے سبب بنا دے گا، بے شک میرا اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور اس کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے آپ کے حالات بدلنا۔ وہ جانتا ہے کہ ہم کس تکلیف سے گزرتے ہیں، کن مسائل سے گزرتے ہیں، وہ ہم سے بہت محبت کرتا ہے، اس کی محبت 70 ماؤں سے بڑھ کر محبت ہے، تو وہ ہمیں پریشانی میں تنگی میں نہیں دیکھ سکتا اور کسی انسان پر اس کی طاقت زیادہ بوجھ نہیں لاتا۔ تو اس وجہ سے ہمیں اس بات پہ توکل رکھنا چاہیے کہ ہماری زندگی اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ کروڑوں لوگوں سے بہتر عطا کی ہے۔ بس ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے کہ ہمیں اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں ہم نے اس پر خوش رہنا ہے، دوسروں کی زندگیوں کی طرف نہیں دیکھنا، دوسروں کے رزق کی طرف نہیں دیکھنا۔ ہر کسی کے رزق کی تقسیم اللہ پاک نے الگ رکھی ہوئی ہے، حسد نہیں اپنے دل میں لے کر آنی۔ اگر کسی کوئی چیز پسند آتی ہے تو اس پر یہ مت کہا کریں کہ ہائے کس کے پاس اتنا کچھ ہے، یہ بڑا کریں کہ یا اللہ پاک یہ چیز مجھے بھی عطا فرما، مجھے یہ پسند آئی اور اپنے خزانوں سے عطا فرما، کیونکہ جنت کی ادنا ترین چیز جو ہوگی سونا چاندی ہوگا، جو آج اس دنیا میں سب سے زیادہ قیمتی ہوا پڑا ہے۔ تو اپنی آخرت بھی بنانے کی کوشش کریں، اللہ پاک کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، وہ ہمیں
ہمیں سنتا ہے، بہت قریب سے سنتا ہے، وہ ہماری شاہ رگ سے زیادہ قریب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی دلی مراد پوری کرے، اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے۔ ہم انسان بہت گناہ گار ہیں، قدم قدم پر گناہ کرتے ہیں، تو اگر میں بھی انسان ہوں، خطا کار ہوں، گناہ گار ہوں، تو اگر مجھ سے جانے انجانے میں کسی بات کو بولتے ہوئے کوئی مسٹیک ہو جایا کرے تو پلیز اس چیز کو اگنور کیا کریں۔ میرے ورڈز پر جانے کی بجائے میری اس بات کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں جو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، کہ اللہ تعالیٰ بس اصلاح فرما دے میرے ذریعے کسی کی بھی، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے پیارا سا کمنٹ کر دیں، آج اللہ پاک کا نام لکھ دیں تاکہ مجھے پتہ چلے کس نے میری ویڈیو کمپلیٹ واچ کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے گناہ معاف کرے۔ استغفر اللہ کو لازمی جاری رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اس دنیا میں بھی، آخرت میں بھی۔ اور آپ سب کے لیے میری دل سے دعائیں، جو اس ویڈیو کو سن رہے ہیں، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔